الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأزواجه وزرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا صدق الله العظيم. بزرگان محترم، اسلامی عقائد کیا ہوتے ہیں اور ان پر ایمان اور یقین رکھنا کس قدر ضروری ہے، اس سلسلے میں گفتگو کئی ماہ پہلے شروع کی گئی تھی، اس لیے کہ اسلامی عقیدے پر انسان جیتا ہے اور اسی عقیدے پر مرتا ہے تو اس کے لیے نجات مقدر ہے، دنیا اور آخرت کی کامرانی اور کامیابی اسی کے حق میں اللہ نے رکھی ہے، اور جو آدمی ایمان نہیں رکھتا اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ دنیا میں کچھ مل جائے تو مل جائے، لیکن آخرت کے اندر اس کا کوئی حصہ نہیں. یہ بات ہم سب کے سب مسلمان اچھی طرح جانتے ہیں. تمام کے تمام پیغمبر جو دنیا میں تشریف لائے انہوں نے عقائد کو اور ایمان کو پیش کیا تھا، اللہ کو، اللہ کے نبیوں کو، اللہ کے فرشتوں کو اور اللہ کی کتابوں کو، آخرت کے دن کو، ان سب چیزوں کو دلوں میں اتارا تھا کہ ان پر یقین پیدا کیا جائے. تمام انبیاء اکرام علیہ السلام عقائد کے اعتبار سے متفق تھے، ایسا نہیں تھا کہ ایک پیغمبر کا عقیدہ کچھ تھا دوسرے پیغمبر کا عقیدہ کچھ تھا. تمام کے تمام پیغمبر جو دنیا میں آئے تھے ایک ہی عقیدے کی تعلیم لے کر آئے، البتہ اعمال میں اختلاف ہے. مثلا کسی شریعت میں کسی چیز کو فرض قرار دیا گیا تھا اور کسی اور شریعت کے اندر اس کو فرض نہیں قرار دیا گیا تھا، کسی شریعت کے اندر کوئی چیز حرام کر دی گئی اور کسی اور شریعت کے اندر اس کو حلال قرار دیا گیا. تو یہ اعمال میں تو مختلف رہے حضرات انبیاء کرام علیہ السلام، اس کو کہتے ہیں شریعت یعنی اعمال، اس کے اندر اختلاف انبیاء کرام علیہ السلام کی شریعتوں میں رہا. ہمارے نبی علیہ السلام کی شریعت میں جس کو ہم دین اسلام کہتے ہیں یا شریعت اسلامیہ کہتے ہیں، پانچ وقت کی نماز فرض ہے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے اندر دو وقت کی نماز فرض تھی.
کسی نبی کے ہاں ایک نماز فرض تھی، اور پھر نماز کون سی فرض تھی؟ کسی شریعت کے اندر فجر فرض تھی، ظہر، عصر، مغرب، عشاء فرض نہیں تھی. کسی اور شریعت کے اندر ظہر کو فرض کیا گیا تھا، لیکن ان کے ہاں فجر نہیں، عصر نہیں، مغرب نہیں، عشاء نہیں. کسی شریعت کے اندر عصر کو فرض قرار دیا گیا، اور فجر اور ظہر، مغرب اور عشاء ان کے ہاں فرض نہیں. تو کسی نبی کے ہاں کوئی نماز، کسی نبی کے ہاں کوئی اور نماز. ہماری شریعت کے اندر پانچ نمازوں کو فرض کیا گیا. اسی طریقے پر بہت سے اور احکامات کے اندر آپ کو ملے گا کہ ان کی شریعت میں یہ حکم تھا، ہماری شریعت میں یہ حکم. پہلے پیغمبر جو آئے تھے ان کی شریعت کے اندر غیر اللہ کو سجدہ کرنا، سجدہ تعظیمی جائز تھا. حضرت آدم کی شریعت میں جائز تھا. اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا تھا کہ اس جدولی آدم، آدم کے سامنے سجدہ کرو، لیکن ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے کہ کسی انسان کو سجدہ کیا جائے، کسی مخلوق کو سجدہ کیا جائے. ان کی شریعت میں اس کو جائز قرار دیا گیا تھا. اسی طرح حضرت سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ السلام کی شریعت کے اندر سجدہ تعظیمی کی اجازت تھی. قرآن میں موجود ہے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والدین سے ملتے ہیں، یا ان کے والدین ان سے ملنے کے لیے جاتے ہیں ایک طویل زمانے کے بعد، معلوم ہے آپ کو کہ بچپن ہی میں حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے لے جا کر بیچ دیا تھا، پھر ان کو لے جا کر مصر کے اندر فروخت کر دیا گیا، پھر وہاں کے حاکم نے ان کو خرید لیا، پھر اس کے بعد بڑے مسائل پیش آئے، بڑے مصائب پیش آئے، ان کو قید خانے میں ڈال دیا گیا، پھر اس کے بعد اللہ نے ان کو اتنا بڑھایا بلندی پر پہنچایا کہ دنیا کی بہت بڑا منصب اللہ نے ان کو عطا کیا، مصر کا وزیر خزانہ بنا دیا گیا. اور پھر اس کے بعد اسی زمانے میں ان کے بھائیوں کی ان سے ملاقات ہوئی، راشن لینے کے لیے گئے. پھر کئی ملاقاتوں کے بعد حضرت یوسف نے بتایا کہ میں یوسف ہوں جس کو تم نے بیچا تھا، دیکھو اللہ نے مجھے وہاں سے نکالا، یہاں پر پہنچا دیا. ان کے بھائیوں نے معافی مانگی، انہوں نے معاف کر دیا. پھر اس کے بعد میں کہا کہ تم میرے ماں باپ کو، اپنے ماں باپ کو لے کر یہاں پر آؤ، سارے بھائی یہاں پر آؤ، دیکھو اللہ نے مجھے کیسا رکھا ہے. اب اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کے والدین اور ان کے بھائی، یہ کل کتنے تھے؟ ماں باپ اور 11 بھائی تھے. حضرت یوسف نے پہلے خواب دیکھا تھا، انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. کہتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ 11 ستارے اور سورج اور چاند، یہ سب کے سب مجھے سجدہ کر رہے ہیں. اب جب یہ واقعہ پیش آیا اور والدین بھی اور ان کے 11 بھائی بھی یوسف سے ملنے کے لیے گئے، تو حضرت یوسف کے سامنے ان سب نے سجدہ کیا. خروا له سجدا، ان سب نے ان کے سامنے سجدہ کیا. یہ 11 ستارے، 11 بھائی، چاند اور سورج، یہ ماں باپ جو انہوں نے خواب دیکھا تھا، اس کی تعبیر اتنے سالوں کے بعد، بعض علماء کہتے ہیں کہ 80 سال کے بعد یہ تعبیر دنیا میں وجود میں آئی. بہرحال بتانا یہ ہے کہ دیکھیے، سجدہ تعظیمی وہاں جائز تھا، لیکن ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے. ہم کسی بزرگ کو، کسی ولی کو، کسی غوث کو، کسی قطب کو، کسی نبی کو، کسی کو سجدہ نہیں کر سکتے. ہماری شریعت کے اندر اس کو حرام قرار دے دیا گیا. یہ ہے بھائیو شریعت کا مفہوم. اور دین جس کو کہتے ہیں وہ عقیدوں کا نام ہے. عقیدے میں کبھی انبیاء کے کوئی اختلاف نہیں، تمام کے تمام انبیاء ایک ہی دعوت لے کر آئے تھے.
اللہ موجود ہے، اللہ ایک ہے، اس کی یہ صفات ہیں، اللہ کی کتابیں ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ملائکہ ہیں، اور اسی طریقے پر آخرت آنے والی ہے، یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، اس کے بعد دوسرا عالم آئے گا، اس کا نام آخرت کا عالم ہے۔ یہ عقیدے وہ عقیدے ہیں جو تمام کے تمام انبیاء لے کر آتے رہے۔ ان عقیدوں میں ایک بہت بڑا عقیدہ اور بنیادی عقیدہ ہے آخرت۔ میں نے اس سے پہلے آپ کے سامنے اللہ کے بارے میں، پھر اس کے بعد پیغمبروں کے بارے میں، پھر اس کے بعد نبی اکرم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، اور پھر آپ کے نبوت کے سلسلے میں کچھ تفصیلات بیان کی، اور اس وقت مجھے عرض کرنا ہے آخرت والا عقیدہ۔ جیسے اللہ کی توحید بنیادی عقیدہ ہے، پیغمبروں کی نبوت اور ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نبی اور رسول ہونا یہ بنیادی عقائد میں ہے، اسی طرح ایک طریقے پر ایک بنیادی عقیدہ، اساسی عقیدہ، وہ ہے آخرت کا عقیدہ۔ آخرت کا عقیدہ کیا ہوتا ہے؟ آخرت کے عقیدے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سب کو یہ تعلیم دی، تمام پیغمبروں نے بلا کم و کاست، یہ دنیا جو اب ہم ہیں یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں، یہ عارضی دنیا ہے، یہاں چند دنوں کے لیے انسان کو بھیجا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد یہاں سے اس کو چلے جانا ہے، یہاں کسی کے لیے ہمیشہ کی نہیں۔ وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ، اے نبی آپ سے پہلے بھی ہم نے کسی انسان کے لیے ہمیشہ کی زندگی نہیں دی، جو بھی آیا مرا، جو بھی آیا دنیا سے گیا، بادشاہ ہو، رئیس ہو، امیر ہو، غریب ہو، مرد ہو یا عورت ہو، پڑھا لکھا ہو، سائنٹسٹ ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، اناڑی و جاہل ہو، محدث اور فقیہ ہو، تمام علوم کا ماہر ہو، ارے کسی بھی قسم کا ہو، اور کوئی بھی ہو، اور کہیں کا بھی ہو، اور کیسا بھی ہو، جو بھی آیا جانے ہی کے لیے آیا۔ آج دیکھیے کتنے لوگ دنیا میں موجود ہیں، کیا کوئی بتا سکتے ہیں کہ بھائی ہمارے بہت سے تو مر گئے لیکن وہ پہلے والے دادا اب تک زندہ ہیں؟ ہاں ہماری وہ 10 پیڑھیوں سے پہلے والی دادی اماں اب بھی جی رہی ہیں۔ نہیں، جو بھی آیا جانے کے لیے آیا، اگر کوئی اتفاق سے ایسا جی بھی گیا تو بھی ایک نہ ایک دن جائے گا۔ جیسے کہتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے بارے میں اختلاف ہے کہ وہ اب بھی زندہ ہیں کہ نہیں، بہت سے علماء کہتے ہیں اور عام طور پر محدثین کرام کہتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے جا چکے، وہ موجود نہیں، اس لیے کہ احادیث میں کہیں نہیں آتا کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے کبھی آئے تھے۔ کسی حدیث میں اللہ کے نبی نے نہیں بتایا، کسی صحابی نے یہ رپورٹ ہم کو نہیں دی کہ کوئی وقت تھا اس کے اندر حضرت خضر حضور کی خدمت میں آئے تھے۔ ظاہر ہے کہ اگر حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہوتے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے ضرور آتے، لیکن کسی حدیث کے اندر موجود نہیں۔ اس لیے بیشتر علماء کہتے ہیں، محدثین کہتے ہیں کہ حضرت خضر کا بھی کبھی انتقال ہو گیا اور حضور سے پہلے ہی ہو گیا ہوگا، اگر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ زندہ ہوتے تو حضور سے ملنے کے لیے ضرور آتے۔ لیکن کچھ اور علماء کا خیال یہ ہے کہ حضرت خضر آج بھی موجود ہیں، اللہ نے ان کو
دنیا میں انسانوں کی رہبری کے لیے رکھا ہے۔ کوئی راستہ بھٹک جاتا ہے، کوئی کسی خطرے میں پڑ جاتا ہے، کہیں جنگلات میں پھنس جاتا ہے، یہ کسی اور جگہ پر کوئی حادثے کا شکار ہو جاتا ہے، تو وہاں پر حضرت خضر پہنچتے ہیں اور ان کی رہبری کرتے ہیں۔ اور یہ کوئی ضروری نہیں کہ وہ دکھائی دے، بغیر انسانوں کو دکھائی دیے وہ اپنا کام کرتے ہیں، چلے جاتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ اور حضرت خضر کا قصہ قرآن میں آیا ہے۔ ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی کے سوال کے جواب میں کہہ دیا تھا، میں ہی سب سے بڑا عالم ہوں۔ اللہ نے کہا کہ یہ دعویٰ تو اچھا نہیں، اپنے آپ کو سب سے بڑا عالم کہتے ہو۔ اللہ نے عتاب کیا اور کہا کہ آپ سے بھی بڑا ہم نے عالم پیدا کیا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معافی مانگی اور کہا کہ اللہ مجھے بتا دیجئے اس انسان کا، میں جانا چاہتا ہوں ان سے ملنے کے لیے۔ تو اللہ نے حضرت خضر کا بتا دیا، اب وہ گئے، ملاقات ہوئی، پھر اس کے بعد ان کے ساتھ کئی واقعات معاملات پیش آئے، یہ قرآن میں موجود ہے۔ تو ان کے زمانے میں تو حضرت خضر موجود تھے، لیکن حضور کے زمانے میں اور بعد کے زمانے میں رہے نہیں رہے، اس میں اختلاف ہو گیا علماء کا۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں، بعض علماء کہتے ہیں کہ وہ اب بھی موجود ہیں، لوگوں کی رہبری کرتے ہیں لیکن نظر نہیں آتے، کسی کسی بندے کو نظر بھی آ جاتے ہیں۔ اکثر بیشتر علماء کا خیال یہ ہے، یہی قول زیادہ صحیح ہے، کہ حضرت خضر علیہ السلام آج بھی دنیا میں موجود ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ بے شمار ہر دور کے بڑے بڑے اولیاء اللہ، بہت بڑے بڑے زبردست علم والے، تقوی والے، طہارت والے، ایسے لوگوں سے حضرت خضر کی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں اور آج تک بھی ہوتی ہیں۔ میرے شیخ و مرشد اور استاذ حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب نور اللہ مرقدہ، انہوں نے فرمایا کہ میری ملاقات حضرت خضر سے دو دفعہ ہوئی، اور دونوں دفعہ مکہ مکرمہ میں کعبے کے پاس ہوئی۔ جب حج کو گئے تو وہاں ایک دفعہ ملاقات ہوئی، پھر دوسرے حج کے لیے کبھی گئے تو پھر اسی جگہ پر ملاقات ہوئی۔ اسی طرح آج بھی بہت سے علماء ایسے موجود ہیں، بڑے بڑے اکابرین، تقوی والے، طہارت والے، کہ جن سے حضرت خضر کی ملاقات ہو جاتی ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ زندہ ہیں۔ تو بہرحال ایک ٹاپک ہے یہ، مجھے یہ عرض کرنا تھا کہ دیکھو حضرت خضر معلوم نے کون سے زمانے کے، اگر آج تک بھی وہ موجود ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے، کبھی نہ کبھی انتقال ان کا بھی ہو جائے گا۔ اس پہ میں کہہ رہا تھا، کوئی کتنی بھی لمبی عمر پائے لیکن اس کائنات کے اندر ہمیشگی کسی کے لیے نہیں۔ اس لیے یہ انبیاء نے تعلیم دی کہ کائنات ختم ہونے والی ہے، یہ دنیا ہمیشہ کا مکان نہیں، اور جو لوگ اس کے اندر ہیں، جو مخلوقات اس کے اندر ہیں، یہ سب کے سب بھی فنا ہونے والے، اور جو ان میں انسان بستے ہیں وہ اس علاقے سے اور اس دار سے ایک اور دار کی طرف منتقل ہو جائے۔ یہ ہے دار دنیا، دار دنیا سے وہ دار آخرت کو منتقل کر دیا جائے، اور اس کا جو راستہ ہے وہ ہے موت۔ اگر آپ عالم دنیا سے عالم آخرت کو جانا چاہتے ہیں تو اس کا راستہ کیا ہے؟ ایک پل پار کرنا ہے، وہ پل ہے موت کا پل۔ موت کے پل کو پار کریں گے تو اس دنیا سے جا کر آخرت کو ٹچ ہو جائے۔ جب آخرت میں جائیں گے تو سب سے پہلی منزل ہے قبر، وہاں سے عالم آخرت شروع ہو جاتا ہے۔ عالم آخرت کی پہلی منزل اور پہلی کڑی وہ ہے قبر کی منزل۔ قبر کے بعد پھر دوبارہ وہاں سے اٹھایا جائے گا، میدان حشر قائم کیا جائے گا،
اور وہاں پر تمام کے تمام جتنے انسان پیدا ہوئے تھے وہ سب کے سب انسان زندہ ہو کے آئے, اور پھر وہاں پر حساب ہوگا ہر ایک آدمی کے لیے, جنت و دوزخ کے فیصلے ہوں گے, بڑے حالات پیش آئیں گے, اور آخر کا جنت میں جانے والے جنت میں اور دوزخ میں جانے والے دوزخ میں چلے جائیں گے. ان سب چیزوں کو ماننے کا نام ہے عقیدہ آخرت. جب ہم کہتے ہیں نا آخرت کا عقیدہ, اس میں یہ بات ہے, پہلے یہ سمجھنا ہے یہ دنیا پائیدار نہیں, یہ دنیا فانی ہے, یہ ختم ہونے والی ہے. ہم جو اس کے اندر موجود ہیں یا جتنی بھی مخلوقات موجود ہیں یہ سب کے سب فنا کی گھاٹ اترنے والی ہے, اور پھر یہاں سے جائیں گے تو قبر کے عالم میں جائیں گے, اور پھر قبر سے اٹھایا جائے گا عالم آخرت کے اندر, اور عالم آخرت میں یوم المحشر میں وہاں پر بڑے حالات پیش آئیں گے, بڑے مسائل پیش آئیں گے, بڑے مصائب پیش آئیں گے, اور وہاں پر ایک دن جو ہوگا وہ دنیا کے 1000 برس کے برابر ہوگا. دنیا میں 1000 برس گزرنے پر جتنا وقت لیتا ہے وہاں کا ایک دن اتنا بڑا ہوگا, اور اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی تشریف لائیں گے, اللہ کا عرش آئے گا, جنت رکھی جائے گی, دوزخ لائی جائے گی, اس کے عذابات نظر آ رہے ہوں گے, آوازیں اور شور و شغب اس کا سنائی دے رہا ہوگا, تمام کے تمام بندے وہاں پر موجود ہوں گے, اور جگہ اتنی تنگ ہوگی, اتنی تنگ ہوگی کہ احادیث کے اندر آتا ہے کہ ایک آدمی اپنا ایک قدم جمانا چاہتا ہو تو اسی جگہ پر 1000 قدم آئیں گے کہ میں رکھ دوں تو رکھ دے. جیسے آپ نے کبھی دیکھا ہوگا بہت بھیڑ ہو, جگہ بہت تنگ ہو, مثلاً یہ علاقہ ہے مسجد کا, اس کے اندر ہم آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں, اگر اس کے اندر مثال کے طور پر 10,000-20,000 آدمیوں کو ٹھوس دیا جائے, اتنی گنجائش تو اس میں ہے نہیں. اس کے اندر 1,00,000 آدمی آ جائے, 1,00,000 تو بہت دور کی بات ہے, 10,000 آدمی آ جائے, آپ کو پیر رکھنا مشکل ہو جائے گا, آپ پیر جمانا چاہیں گے دوسرا آدمی آپ کے پیر کو ہٹائے گا, تیسرا آدمی ادھر سے آپ کے پیر کو ہٹائے گا, وہ اپنا پیر رکھنا چاہے گا, وہ اپنا پیر رکھنا چاہے گا, تیسرا آدمی اپنا پیر رکھنا چاہے گا, اس طرح کسی کو پیر جمانا مشکل ہو جائے گا. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں قیامت کے دن یوم محشر میں جب قدم رکھنے کے لیے کوئی آدمی اپنا قدم جمانا چاہے گا تو اسی جگہ پر 1000 قدم آ کے پڑے, اور پھر سورج بالکل قریب ہو جائے گا, لوگ پسینے میں شرابور ہو جائے گا, اور اپنے اپنے اعمال کی حیثیت سے ان کو پسینہ نکل کر ان کے لیے وہ تکلیف کا باعث بن جائے گا. کوئی آدمی تو اپنے ہی پسینے میں ڈبکیاں مار رہا ہوگا, کوئی ایسا ہوگا جس کے سینے تک پسینہ, کسی کے کمر تک پسینہ, کسی کے گھٹنے تک پسینہ, اور کسی کو اس سے نیچے قدموں تک پسینہ, اور کوئی ایسے بھی ہوں گے جن کے صرف تلوے تلوے میں پسینہ آئے گا. یہ بہت بھاری اللہ والے بندے ہو, یہ سب حالات پیش آئیں گے. ان چیزوں کو ماننے کا نام دراصل ہے عقیدہ آخرت کو ماننا. یہ عقیدہ ایک بنیادی عقیدہ ہے, اور جیسے کہ میں نے عرض کیا تمام پیغمبروں نے اس کی تعلیم دی, کوئی نبی ایسا نہیں جس نے اس کے خلاف کہا ہو, ہر نبی نے یہی بات کہی, الگ الگ دوروں میں آئے, الگ الگ علاقوں میں آئے, اللہ نے وہی بات سب کو بتائی, تمام دنیا کے انسانوں کو انہوں نے یہی بات پڑھائی اور سکھائی کہ اس دنیا سے جانا ہے اور آخرت آنے والی ہے. جب آخرت آنے والی ہے اور تم دنیا میں ہمیشہ نہیں رہو گے تو تم کو اس دنیا میں کرنا کیا ہے, یہ بھی سکھا دیا اور بتا دیا. یہ ہے بھائیو عقیدہ, بنیادی عقیدہ آخرت والا. اس عقیدے کے بارے میں چند اہم پوائنٹس آپ کو بتانا ہے. سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ بتانا ہے کہ عقیدے آخرت جو ہم کو عطا کر کے ہمارے دلوں میں دماغوں میں یہ اتارا گیا کہ دنیا فنا ہونے والی ہے
اور آخرت آنے والی، اس کے پیچھے حکمت کیا ہے؟ اس میں حکمت یہ ہے کہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب تم دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنے والے ہو تو دنیا کے کاروبار کو دنیا کی حد تک کرو، اور جب آخرت میں تم کو جانا ہے اور وہاں حساب و کتاب دینا ہے، جنت تو دوزخ کا فیصلہ تمہارے حق میں ہونا ہے، اور یہ بھی تم کو بتایا جا رہا ہے، بتایا جاتا ہے، اچھے اعمال کرنے پر انسان کو اچھا بدلہ ملے گا، برے اعمال پر وہاں برے نتائج بھگتنے پڑیں گے، اس لیے تم لوگوں کو چاہیے کہ دنیا کے پیچھے مر مٹو مت، دنیا کے پیچھے ہی اپنے آپ کو لگا دو مت، دنیا ہی کے واسطے جیا مت کرو، بلکہ آخرت کی فکر کرو، آخرت کی طلب پیدا کرو، آخرت والے اعمال انجام دیا کرو، نیک اعمال انجام دیا کرو، برے اعمال سے بچا کرو، جہنم میں لے جانے والے اعمال سے اپنے آپ کو بچاؤ، جنت میں لے جانے والے اعمال کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا۔ یہ ہے اس عقیدے کو سمجھانے کا مطلب۔ تمام پیغمبر یہ سمجھاتے تھے، دیکھو بھائی تم دنیا میں ہمیشہ کے لیے نہیں آئے، مرنا ہے، مرنے والے کو مرنے والے کی طرح جینا ہے، جو آدمی جینے والے کی طرح دنیا میں جیے وہ تو بڑا بے وقوف ہے۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک آدمی یہاں سے کسی اور ملک کو گیا اور اسے معلوم ہے کہ 5 سال کے بعد میرا ویزا ختم ہو جائے گا اور پھر مجھے یہاں سے رخت سفر باندھ کر اپنے ملک کو واپس آنا ہوگا، اب وہاں پر جا کر 5 سال رہنا ہے، اسے جو جو کماتا ہے بلڈنگ بناتا ہے، جو جو کماتا ہے وہاں کھاتا پیتا ہے، جو جو بناتا ہے وہی لے لے کر سب کچھ کر دیتا ہے۔ 5 سال گزر گئے، 5 سال میں وہاں 10 بلڈنگیں بنا دی اس نے، اور جو پیسہ تھا کھا کر پی کر عیش کر کر سب وہیں گوا دیا۔ 5 سال ہونے کے بعد ویزا ختم ہو گیا، تب اسے کیا کرنا ہوگا؟ واپس یہاں آنا ہوگا، بیوی یہاں، بچے یہاں، ماں باپ یہاں، رشتہ دار یہاں، قبیلہ یہاں، کنبہ یہاں، سب یہاں، لیکن اس نے بلڈنگ وہاں بنائی، روپیہ پیسہ وہاں خرچ کیا، اب وہاں سے ویزا ختم ہونے کے بعد یہاں آیا، کچھ نہیں ہے اس کے پاس، جیب خالی اور نہتا آدمی، اب بیوی کو کیا کھلائے گا، خود کیا کمائے گا جب سب وہی چھوڑ کے آ گیا۔ اسی طریقے پر بھائیو، انبیاء نے یہ سبق پڑھایا کہ تم دنیا میں آئے ہو اور چند دنوں، چند مہینوں یا چند سالوں کا ویزا لے کے آئے ہو۔ کسی کو تو چند دن کا ویزا ملتا ہے، اتنے دن ختم ہوتے ہی موت آ جاتی ہے، بچے بھی مرتے ہیں کہ نہیں مرتے، پیدا ہو کر دوسرے دن مر گیا، سمجھو کہ اس کا ویزا ایک ہی دن کا تھا۔ کوئی بچہ 10 دن میں مر گیا، سمجھو کہ اس کا ویزا دنیا کے صرف 10 دن کا تھا۔ کوئی 1 سال میں چلا گیا، کوئی 2 سال میں چلا گیا، کوئی 10 سال میں چلا گیا، کوئی 20 سال میں جائے گا، تو جتنا ویزا لے کر آتا ہے اتنے دنوں یہاں اس کو رہنا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہاں سے رخت سفر باندھنا ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام نے تعلیم، جب تم یہاں آئے ہو، ویزا لے کر آئے ہو، اور اتنا ہی وقت تم کو یہاں گزارنا ہے، اور اس کے بعد تم کو یہاں سے چلا جانا ہے، تو مانو کہ نہ مانو، فرشتے آئیں گے اور تمہاری روح کو قبض کر کے لے جائے۔ کوئی ڈاکٹر تم کو بچا نہیں سکے گا، تمہارا مال تم کو نہیں بچا سکے گا، تمہاری حکومت تم کو نہیں بچا سکے گی، تمہاری طاقت تم کو نہیں بچا سکے گی، تمہارے بہت خاندان والے مل کر تم کو بچانا چاہے نہیں بچا سکیں گے، تمہارے شاگرد مل کے بچانا چاہے تو نہیں بچا سکیں گے، تمہارے مرید مل کر بچانا چاہے تو نہیں بچا سکیں گے، جو بھی آیا جائے گا اس کو دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی۔ کیا بادشاہوں کو موت آتی ہے کہ نہیں آتی؟ کیا ان کی طاقت اور ان کی حکومت
اور ان کے حشم و ختم, ان کی طاقتیں اور ان کی فوجیں اور ان کے ہتھیار کیا ان کو بچانے میں کبھی کامیاب ہوتے ہیں؟ روایتوں میں واقعہ آیا کہ ایک بہت بڑا بادشاہ تھا, مزے اڑا رہا تھا, عیش و عشرت کا سامان جمع کر کے شراب کباب کی مجلسیں جمع رہا تھا, شراب پیا ہوا, لذتوں میں پڑا ہوا. اچانک اس کے دروازے پر ایک دستک ہوتی ہے, لیکن وہ دستک معمولی قسم کی دستک نہیں, بڑی زبردست قسم کی دستک. اتنا زور سے دروازہ بجانے والا, دروازے کو مارنے والے نے دستک دی کہ دروازہ ہی نہیں, ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ پورا گھر ہی ہل گیا ہے. سارے گھر کے اندر لوگ پریشان ہو گئے, بادشاہ نشے میں تھا, اس کے ہوش اڑ گئے. سب نے کہا ارے کیا ہے, دروازہ کھول کے دیکھو. کوئی گیا باہر جا کر پوچھا کون, دروازے پہ ایک شخص کھڑا ہے اور کہتا ہے میں وہ ہوں جس کو کوئی دروازہ روک نہیں سکتا, میں وہ ہوں جس کو کوئی طاقت اندر آنے سے منع نہیں کر سکتی, میں اسرائیل فرشتہ ہوں, بادشاہ کی روح قبض کر لیا, اندر گھس گیا, کون روک سکتا تھا؟ وہ مارا اس لیے نہیں مارا کہ دروازہ کھلوانا تھا. کیا فرشتے کو دروازہ کھلوانے کی ضرورت ہے؟ روزانہ موتیں ہوتی رہتی ہیں, دروازے پورے بند ہوتے ہیں, موت ہو جاتی ہے, فرشتے کے لیے کسی دروازے کی ضرورت نہیں. لیکن وہاں اسے تنبیہ کرنا مقصود تھا, دروازے کو مارا تو ایسا مارا کہ گویا کہ مکان میں زلزلہ برپا ہو گیا. اب اندر گیا, بادشاہ کی روح قبض کرنے اور کہا کہ میں اسرائیل ہوں اور تمہاری روح قبض کرنے آیا ہوں. وہ بادشاہ ترس ترس کے کہنے لگا, التماس کرنے لگا کہ مجھے 5 منٹ کی فرصت دے دو, ذرا وصیتیں کر دوں, ذرا لوگوں کو بتا دوں, ذرا میری حکومت کے بارے میں لوگوں کو خبر دے دوں, میری بیوی بچوں سے ذرا ملاقات کر لوں. فرشتے نے کہا یہ کبھی نہیں ہوا, نہ کبھی ہو سکتا ہے. اسی وقت روح قبض کر کے چلا گیا. تو بھائیو یہ دن ہر ایک کو آنا ہے, کوئی طاقت موت سے نہیں روک سکتی. ویزا لے کر آئے ہیں, جب وہ ویزا ختم ہوگا فرشتہ آئے گا, لاچار مجبور آپ کو لے کر یہاں سے چلا جائے گا, جسم یہاں چھوٹ جائے گا, روح یہاں سے چلی جائے گا, جسم پڑے کپڑا رہ جائے گا, سارے اعضا وہیں کے وہیں رہ جائیں گے, انسان کی روح جہاں سے آئی تھی وہیں پر چلی جائے گی. یہ ہے موت. جب موت آئے گی, انبیاء اکرام علیہ السلام نے خبر دی کہ تم کو یہاں اس کی فکر کرتے ہوئے رہنا ہے, جینے والے کی طرح نہ جیو, مرنے والے کی طرح جیو. جینے والے کی طرح جیو گے یعنی جو یہ سمجھ کر جیے گا مجھے تو بس یہی رہنا ہے, وہ اسی بے وقوف کی طرح ہے جو 5 سال کا ویزا لے کر امریکہ میں گیا اور وہیں پر 50 نہیں 10 نہیں 20 نہیں مکانات بنا دیا, اور جیسا گیا ویسے یہاں نہتا واپس آ گیا. جیسے وہ باپ بڑا بے وقوف ہے دنیا کا, اسی طریقے پر وہ بھی بڑا بے وقوف ہے جو اس دنیا میں آیا اور جینے والے یعنی ہمیشہ یہاں رہنے والے کی طرح جینے لگا اور یہیں پر سب کچھ لٹایا, اپنی طاقت, اپنی ہمت, اپنا مال, اپنی دولت, اپنی صلاحیت, اپنی طاقتیں, اپنی لیاقتیں, اپنا علم, وہ سب کچھ اسی دنیا کے لیے خرچ کر دیا, آخرت کے لیے کچھ نہ کیا. جب موت کا فرشتہ آئے گا اور روح قبض کر کے لے جائے گا تو سب کچھ یہی کا یہی پڑا رہ جائے گا اور وہ وہاں چلا جائے گا. اس لیے میں نے کہا جینے والے کی طرح جینا نہیں ہے, مرنے والے کی طرح جینا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ صبح کرو تو شام کا انتظار نہ کرو, شام ہو تو صبح کا انتظار نہ کرو,
کہ ہماری صبح بھی ہوگی، رات میں ہے یہ انتظار نہ کرو کہ صبح بھی ہماری ہو جائے گی، اور اگر صبح ہے تو اس بات کا انتظار نہ کرو کہ شام آ جائے گی، ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے ہی پہلے ہمارا وقت آ جائے۔ یہاں پر ایک اور نقطے کی طرف اشارہ کرتا ہوں، ابھی میں نے 5 سال کے ویزا کی بات کی آپ کے سامنے، ایک آدمی امریکہ گیا 5 سال کا ویزا لے کر، اسے تو یقین ہے کہ 5 سال میں رہ سکتا ہوں یہاں، 5 سال سے پہلے مجھے یہاں سے کوئی نہیں بھیجے گا، لیکن ہم جو دنیا میں آئے ہیں تو کتنے دنوں کا، کتنے سالوں کا، کتنے مہینوں کا ویزا لے کر آئے، ہمارے پاس کوئی ریکارڈ نہیں، اللہ کے پاس تو ہے لیکن ہمیں تو نہیں بتایا گیا کہ جناب ڈاکٹر صاحب آپ کو 5 سال کا ویزا دیا گیا ہے، فلاں صاحب آپ کو 50 سال کا ویزا دیا گیا ہے، فلاں صاحب آپ کو 70 سال کا ویزا دیا گیا ہے۔ ارے کچھ خبر تو نہیں ہے نا، جب خبر نہیں ہے تو ہر لمحہ اللہ کے نبی کہتے ہیں صبح ہو تو شام کا انتظار نہ کرو، شام ہو تو صبح کا انتظار نہ کرو۔ جب آدمی اس طرح یہاں جیے گا تو آخرت کے لیے کام کر سکے گا۔ یہ پہلا نقطہ ہے کہ ہم کو جو سکھایا گیا انبیاء کی جانب سے، یہ عقیدہ کہ آخرت آنے والی ہے، دنیا فنا ہونے والی ہے، اس کے اندر یہ حکمت ہے، ہم کو یہ سمجھانا مقصود ہے کہ تم یہاں رہو، یہاں کھاؤ اور پیو، یہاں ضرورت کی چیزیں استعمال کرو، لیکن کبھی یہ نہ سمجھو کہ ہم یہاں ہمیشہ رہنے والے ہیں، بلکہ آخرت کی فکر کرتے ہوئے یہاں زندگی کرو۔ اس لیے اچھے اعمال کرنا اور برے اعمال سے بچتے رہے، جو تمہیں آخرت میں کام آنے والے اعمال ان اعمال کو انجام دیتے رہو، اور جو وہاں تمہارے لیے خطرہ بننے والے اعمال ہیں، گناہ ہیں، برائیاں ہیں، خباثتیں ہیں، رذائل ہیں، ان سب سے تم بچ بچ کر زندگی گزارو تاکہ آخرت تمہاری بھلی ہو جائے اور وہاں پر تمہارے لیے سکھ کا اور راحتوں کا انتظام ہو جائے اور جنت تمہارا مقدر بن جائے۔ اس کے لیے تیاری کرنے کے واسطے دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ یہ ہے بھائیو عقید آخرت اور اس کی ایک وجہ۔ اس کے بعد مجھ کو جو سمجھانا ہے، جیسے کہ میں پہلے سے بھی ان عقائد کے بارے میں بحث کرتا آیا ہوں کہ جو عقائد ہیں اس کے بارے میں لوگوں کے دلوں میں شکوک و شبہات لوگ پیدا کرتے جا رہے ہیں، اللہ کہاں ہے، کس نے خدا کو دیکھا ہے، نبی کیا ہوتا ہے، کیسے پتا چلے گا نبی کیا ہوتا ہے، اسی طرح عقیدہ آخرت کے بارے میں، ارے 3 سال ہو گئے اب تک تو دنیا فنا نہیں ہوئی، کتنے سال ہا سال گزر گئے، یہ ویسے ہی وہمی بات ہے، خیالی بات ہے، یہ دنیا ایسے ہی چلتی رہے گی، ہمیشہ ہمیشہ چلتی رہے گی، ایک شبہ پیدا کر دیا جاتا ہے۔ میں آگے کی مجلس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ عقیدہ آخرت کو ماننا نہ صرف یہ کہ انبیاء کرام علیہ السلام کی تعلیمات کا تقاضا ہے، بلکہ ہمارے عقل کا بھی تقاضا ہے، عقل بھی کہتی ہے آخرت کو ماننا پڑے گا، اور جو آدمی آخرت کو نہیں مانتا ایسا لگتا ہے کہ وہ آدمی بے وقوف ہے۔ یہ بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں لیکن وقت ہو گیا، اس لیے اس کو میں اگلی مجلس کے لیے رکھتا ہوں۔ اس کے اندر یہ ثابت کرنا ہے کہ عقیدہ آخرت عقل کی روح سے بھی معلوم ہوتا ہے، جس طریقے پر انبیاء نے تعلیم دی عقل کا بھی تقاضا ہے کہ ہم آخرت کو مان کے رہے۔ یہ انشاءاللہ اگلی مجلس کے اندر بیان کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔